अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। आपके इल्म में है कि आज 9 मुहर्रमुल हराम जो है वो अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है और मुख्तलिफ़ मकामात से जो बरामद होने वाले मातमी जुलूस हैं वो अपनी मंजिल की तरफ गामज़न हैं। और इसी हवाले से जो हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं वो भी इंतहाई सख्त किए गए हैं। पहले भी जो सिक्योरिटी इंतज़ामात हैं उस हवाले से कई इजलास भी हुए और उनको हतमी शक्ल दी गई और यकीनी बनाया गया कि जो सिक्योरिटी इंतज़ामात या जो प्लान तश्कील दिया जा रहा है उस पर मनोअन अमल दरामद भी हो। मुहर्रमुल हराम के हवाले से ही, उसकी मुनासबत के हवाले से ही आज हमने अपने अपने प्रोग्राम में सैयदा फबिया बतूल साहिबा को दावत दी है और उसके बाद हम ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो रुखसाना गोहर ज़ैदी साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी और 9 मुहर्रमुल हराम के हवाले से ही हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हम सैयदा फबिया बतूल साहिबा के साथ गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। फबिया साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। 9 मुहर्रमुल हराम के हवाले से अगर बात करें, कई वाक़यात हैं, आप 9 मुहर्रमुल हराम के जो वाक़यात हैं, जो दास्तान करबला है, उसको आप किस तरह और किन अल्फाज में बयान करेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़या करबला की अगर हम बात करें तो फ़कत ये एक तारीख़ी साहिया या वाक़या नहीं है, बल्कि ये क़यामत तक के लिए इंसानियत, अखलाकियात और हक़ परस्ती की एक तहरीक है कि जो करबला के मैदान में ज़िंदा हो गई। यूँ कहूँ कि जो इस्लाम की सूखती हुई रगें थी, उनमें जो खून की रवानी या उन सिसकती हुई रगों में जो एक रूह फूंकी है, वो इमाम हुसैन इब्न अली ने अपनी शहादत के ज़रिए और अपने आल और असहाब की शहादत के ज़रिए हमेशा ज़िंदगी को बका दे। लेकिन हम देखते हैं कि हमेशा हमारे सामने ज़ाहिरी तौर पे जो ज़ुल्म हुआ, बर्बरियत हुई और जो हक़ तलफ़ी हुई और जिस तरह से नवासे रसूल और हुर्मत रसूल और नामूस रसूल की तक़द्दुस को पामाल किया गया। फ़कत ज़ाहिरी ज़ख़म हमें दिखाए जाते हैं, ठीक है? ज़ाहिरी वाक़यात हम तक दिखाए जाते हैं, हम तक पहुँचाए जाते हैं। वो भी बहरहाल अहम है कि उनका तज़किरा किया जाना चाहिए ताकि तमाम तर आलम को, तमाम तर अदियान को ये बात पहुँचे कि ज़ालिम जो है वो किस हद तक ज़ुल्म में बढ़ सकता है, यहाँ तक कि वो कलमा हक़ पढ़ते हुए भी नवासा रसूल को ही ज़िबा कर देता है, ठीक है? और नवासा रसूल के घर वालों पर जो उनकी तक़द्दुस की पामाली की इंतहा कर देता है। लेकिन जो वाक़या करबला है ना, इसमें इंसानियत के, अखलाकियात के और हक़ परस्ती के बेइंतहा ऐसे पहलू हैं कि जो हमारे लिए नमूना अमल है, जिनको आज के दौर में भी अपनाना बेइंतहा ज़रूरी है। अगर उनमें सबसे अहम पहलू की मैं बात करूँ तो वो हक़ परस्ती है, यानी कि डट जाना हक़ के ऊपर और असूलों के ऊपर। और करबला जो है दर हकीकत मार्का हक़ व बातिल है। वो किस तरह से कि अब देखें, इमाम हुसैन इब्न अली से जब बैत तलब की गई तो इमाम ने वाज़ेह अल्फाज में क्या फरमाया, ये नहीं कहा कि हुसैन जो है वो यजीद की बैत नहीं कर सकता, बल्कि इमाम ने क्या फरमाया कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। यानी किसी भी दौर में जो हुसैनी सिफात को अपने वजूद में जिंदा करेगा, यानी हुसैनी क्या है? हुसैन वो है जिनके वजूद में इलाही इक़दार जो है वो जलवागर नजर आती हैं। तो हर दौर में क़यामत तक जो हुसैनी किरदार को, इलाही इक़दार को अपने वजूद में जिंदा करेगा, तो वो हर दौर के यजीद के आगे, हर दौर के जालिम के आगे डट जाएगा, हक का साथ देगा और बातिल के आगे किसी सूरत में भी सर तस्लीम हम नहीं करेगा। इसकी अगर हम बहुत ज़्यादा वाज़ेह मिसाल देखने को हमें मिलती है आज के दौर में, हम अगर आलमी हालात की जानिब नज़र करें तो हम देखते हैं कि अभी भी एक ऐसा हमने मार्का अपनी आंखों से देखा कि तमाम दुनिया ने, हर मजहब ने, हर अदियान ने, चाहे वो मुसलमान नहीं थे, उन्होंने भी कहा कि अगर मौजूदा दौर में किसी ने हुसैनी किरदार को दोबारा से जिंदा किया है तो वो हुसैनी पैरोकार हैं जिन्होंने मौजूदा वक्त की इस्तेमाली ताकतों के आगे और वक्त के यजीद के आगे सर तस्लीम हम नहीं किया। चाहे जितनी भी पाबंदियां लगी, सैंक्शंस लगी, जुल्म ढाए गए, उन्होंने शहादत को गले लगाया इमाम हुसैन की पैरवी करते हुए और शहादत को गले लगा लिया, लेकिन यजीद वक्त के आगे अपने सर को नहीं झुकाया, दोबारा से इस दौर में हुसैनी किरदार को जिंदा कर दिया। अच्छा, ये वाक़यात जैसे आपने भी ज़िक्र किया कि जहाँ पर सब्र का दर्स देते हैं, वहीं अगर हम ये कहें कि जुल्म के ख़िलाफ़
ڈٹ جانے کا بھی ہمیں درس ملتا ہے تو یہ درست ہوگا؟ بالکل، ظلم کے آگے جھکنا نہیں ہے، ظلم کے خلاف آواز حق کو بلند کرنا در حقیقت جو ہے وہ کربلا کا سبق ہے۔ اس کے علاوہ جو بہت سارے ایسے رخ ہیں اور کربلا کے جو انتہائی اہم ہے اور جن کے اوپر زیادہ روشنی نہیں ڈالی جاتی، وہ کربلا میں خواتین کا کردار۔ ہم نے یہ بہت سنا کہ امام حسین علیہ السلام نے کس طرح سے صبر کا مظاہرہ کیا، ہم نے بہت سنا کہ امام حسین ابن علی نے اور ان کے بیٹوں نے اور دیگر اصحاب امام حسین نے کس طرح سے کربلا کے میدان میں کلام حق کو بلند کیا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک خواتین کا کردار ہے، جو اصحاب امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جو خواتین ہیں ان کا جو کردار ہے وہ اتنا زیادہ بیان نہیں کیا جاتا۔ تو میں چاہتی ہوں آج آپ کے پروگرام کے ذریعے سے یہ پیغام بھی پہنچاؤں۔ ہم اگر واقعی کربل کی جانب رخ کریں تو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے ایک جو مثال جو مجھے بہت پسند آتی ہے، اور میں کہتی ہوں کہ یہ آج کے دور کی خواتین کے لیے موٹیویشن ہے کہ خاتون کو کتنا بہادر ہونا چاہیے اور دین کی راہ میں کیسے ڈٹ جانا چاہیے۔ ہمیں وہب کلبی جو اصحاب امام حسین میں سے ہیں، کربلا کے میدان میں جب شہید ہونے جاتے ہیں، اور ان کا جو مذہب تھا وہ عیسائی تھے، اور عیسائی سے پھر امام حسین سے جب ان کا تعلق بنا تو یہ پھر انہوں نے اسلام کو قبول کیا اور پھر کربلا میں امام حسین کے ساتھ دین کی راہ میں جان کو قربان کیا۔ تو ان کی شادی کو نا 15 دن ہوئے تھے، جب کربلا کا واقعہ رونما ہے فقط 15 دن ہوئے تھے۔ اب سوچیں کہ آج ہم اپنے آپ کو، ہم کہتے ہیں نا ہم بہت اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور ہم ان کے اوپر اپنی جان فدا کرنے کے لیے تیار ہیں، تو جسٹ اپنے آپ کو امیجن کریں کہ ہم اس سچویشن میں ہیں، 15 دن شادی کو ہوئے ہیں اور اس طرح سے واقعہ کربلا میدان کربلا میں موجود ہیں، تو ہماری پوری کوشش کیا ہوگی کہ ہم گولڈن ٹائم پیریڈ بڑے اچھے طریقے سے گزاریں اور اپنی لائف کو انجوائے کریں۔ لیکن جب عشق الہی کی معراج ہو جاتی ہے اور اہل بیت علیہ السلام اور نبی خدا سے جب عشق جو ہے ہمارے وجود کا حصہ بن جاتا ہے تو پھر ہماری سوچ اور نظریات کاملاً تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اب یہ جو وہب قلبی ہے جس کی شادی کو 15 دن ہوئے ہیں، یہ اپنی زوجہ سے کہتے ہیں اس طرح سے یہ سلسلہ ہے اور میں شہادت کے لیے میدان کی جانب جا رہا ہوں۔ اس نے فقط ایک وعدہ لیا کہ تم جنت میں مجھے اپنے ساتھ لے کے جاؤ گے، اور جب یہ شہید ہو جاتے ہیں، اب ایک ماں کا کردار بتا رہی ہوں کہ جو ان کی والدہ تھیں، اب دیکھیں عیسائی خاندان سے ہیں، یہ نہیں کہ پیچھے سے مسلمان چلتے آ رہے ہیں، اور ان کی والدہ جب ان کی شہادت ہوتی ہے اور لشکر یزید ان کا سر وہب قلبی کا سرطن سے جدا کر کے سر کو واپس پھینکتا ہے امام حسین کے لشکر کی جانب، تو ان کی والدہ اس سر کو اٹھاتی ہیں، ہاتھوں میں بلند کرتی ہیں اور میدان میں جاتی ہیں اور واپس سر وہب قلبی جو ہے وہ لشکر یزید کی جانب پھینک کے آتی ہیں، اور کیا فرماتی ہیں؟ یہ تاریخی جملے ہیں جو ہمیں مقاتل کی کتابوں میں ملتے ہیں۔ فرماتی ہیں کہ جو ہم دین کی راہ میں وقت کر دیتے ہیں، جو ہم حسین پہ صدقہ کر دیتے ہیں، وہ ہم کبھی واپس نہیں لیتے۔ تو یہی جوش و جذبہ آج ہر ایک خاتون کو اپنے وجود میں پیدا کرنا چاہیے کہ جب دین پر وقت آئے تو چاہے بھائی ہو، بیٹا ہو یا شوہر ہو، تو اس کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کرنا چاہیے، ان کے پاؤں کی زنجیر نہیں بننی چاہیے۔ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں پروگرام میں۔ ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ آپ نے ذکر کیا خواتین کے کردار کے حوالے سے، اور ہم بات کریں تو میدان کربلا میں بھی خواتین کا ایک نمایاں کردار رہا۔ کوئی ایسا واقعہ جو آپ بیان کرنا چاہیں؟ جی بالکل، جیسے کہ ابھی میں نے وہب قلبی کا بتایا، لیکن میں ذکر کرنا چاہوں گی تنشیرہ امام حسین ابن علی یعنی بی بی زینب کبریٰ، دختر امام علی علیہ السلام اور نواسی رسول خدا کا، اور بی بی زینب کبریٰ کا وہ بہترین کردار ہے کہ جو اس زمانے میں آپ لوگ اپنا رہے ہیں، یعنی جتنے بھی جرنلسٹ ہیں، ہوسٹ ہیں اور یہ میڈیا چینلز ہیں، یہ جو کردار آج کے دور میں آپ لوگ ادا کر رہے ہیں، یہ کردار اس زمانے میں کوئی سوشل میڈیا نہیں تھا، کوئی نیوز چینلز نہیں تھے، ٹھیک ہے، لیکن میڈیا کا جو کردار ادا کیا ہے، جو رفاع عامہ کا کردار ادا کیا، وہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے ادا کیا۔ آپ دیکھیں امام حسین کا مقصد تھا دین کو بقا دینا، اور بی بی زینب کا مقصد کیا رہا؟ حسینیت کو بقا دینا، مقصد حسین کو بقا دینا، اور شہادت کا پیغام
जगह जगह जो करबला से कोफा, कोफा से शाम फैलाया है, वो बीवी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने फैलाया है। और किस शुजाअत के साथ और किस बेहतरीन अंदाज में कि जहाँ से भी आप जाती थी मकसद हुसैन को वाज़े करते हुए, बयान करते हुए जाती थी। और यहाँ पे मैं आप के तवज्जुह में चंद अशार में इस तमाम की गई, क्योंकि वाक़यात इतने ज़्यादा हैं, रवायात इतनी ज़्यादा हैं कि उन तमाम को बयान करना एक मुख्तसर टाइम में मुमकिन नहीं होता। तो मैं चंद अशार में चाहती हूँ कि इस तमाम तर चीज़ों को जो है वो बयान कर दूँ कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो किरदार हमने करबला में देखा, और मौजूदा दौर के हर खातून को चाहिए कि किरदार ज़ैनबी अपने वजूद में जिंदा करे, और यही किरदार ज़ैनबी है जिसको अपनाकर वो बड़े बड़े मार्के जो है वो सर कर सकती हैं। बीबी ज़ैनब ने इस तरह से फरमाया कि मैं उसकी नवासी हूँ जो सुल्तान अरब है, मैं उसकी नवासी हूँ जो सुल्तान अरब है, मैं उसकी हूँ बेटी जो अली गाजी अरब है, माँ वो है जो दारैन की खिलकत का सबब है, दुनिया में मेरा मद मुकाबिल कोई कब है, हम मर्तबा सूरह वन्नास लगूंगी, परचम जो उठा लूंगी तो अब्बास लगूंगी, लहजे में मेरे लहजे हैदर हैदर कर्रार का असर है, सुन ले मुझे मैं फातह खैबर का जिगर है, ना मुझे लश्कर का न तलवार का डर है, मैं कौन हूँ क्या हूँ ये क्या तुझे खबर है। यानी बीबी ज़ैनब दरबारे यजीद में उससे मुखातिब होके इस तरह से कलाम कर रही है, ना तेरी हुकूमत ना तेरा नाम रहेगा, ना तेरी हुकूमत ना तेरा नाम रहेगा, कब्जे में मेरे हश्र तलक शाम रहेगा, सब खाक में मिल जाएंगे बायत के इरादे, सब खाक में मिल जाएंगे बायत के इरादे, भाई से किए थे जो निभाऊंगी वो वादे, कांटे मेरी राहों में तू जितने भी बिछा दे, ये बात मगर याद रहे ए माँ भी आजादे, एक जलजला बरपा दरो दीवार में होगा, अब शाह का मातम तेरे दरबार में होगा। यानी हम ये तसव्वुर करें कि वक्त का सबसे जालिम तरीन शख्स सामने बैठा है, और ये बीवी जो है वो पाबंदे रसन है, और जाहिरन वो जालिम जो है जंग जीत चुका है, लेकिन किस शुजाअत के साथ इस बीवी में ने ललकारा है अपने वक्त के यजीद को कि वो तख्त पर बैठा हुआ भी कांप रहा था। और जब उसने बीवी से फरमाया ना कि देखो कि परवरदिगार आलम ने तुम्हारा क्या हशर किया, तुम लोगों के साथ कैसा सलूक किया करबला के मैदान में, तो बीवी ने इतना खूबसूरत जुमला तारीफ में हमें मिलता है। बीवी ने फरमाया कि मैंने करबला में अल्लाह के हुस्न जमाल के सिवा कुछ नहीं देखा। अल्लाह अकबर। यानी कि आप देखें कि ये शुजाअत, ये बहादुरी, ये हिम्मत हर खातून में होनी चाहिए। और एक एक पैगाम मैं और जरूर देना चाहूंगी खवातीन के हवाले से कि हम जो करबला से हमें दर्स मिलता है कि बतौर खातून हमें अपना किरदार किस तरह से निभाना चाहिए। आज की खवातीन थोड़ी सी मुश्किल आ जाए, थोड़ी सी परेशानियां जिंदगी में आ जाए तो दिल हार के बैठ जाती हैं, गमजदा होती हैं, तो गम को अपने ऊपर हावी कर लेती हैं। लेकिन अगर हम किरदार ज़ैनबी अपना लें, अगर हम उनसे मोहब्बत करते हैं बीबी से, तो अमली तौर पे हम उनकी सीरत को अगर अपना लें तो हमें कैसा होना चाहिए। हम बीबी को देखते हैं कि देखें लाशें बिखरे पड़े हैं, भाई की कुर्बानी दे चुकी हैं, बेटों को कुर्बान कर चुकी हैं, बनी हाशिम के सारे जवान शहीद हो गए, साहबे इमाम हुसैन शहीद हो चुके हैं, करबला का मैदान लाशों से भरा हुआ है। ऐसे आलम में कि करबला के खैमों को भी आग लग गई है, अब एक खातून है, चाहती तो गमजदा हो जाती, हाँ बेटे सामने बेटों के लाशें हैं, रोती पीटती हैं और हिम्मत हार के बैठ जाती हैं। लेकिन नहीं, हमें तारीख क्या बताती है कि बीबी ज़ैनब ने क्या किया, बड़ी हिम्मत के साथ उठी हैं और वो बच्चे जो यतीम हो गए थे उन्हें इकट्ठा किया, उनके आंसुओं को पहुंचा, और जो जिनकी बीवियों के सुहाग उजड़ गए थे उन सब की दिलजोई की, उन्हें सीने से लगाया, सबको इकट्ठा किया। और फिर इस तरह से जो वक्त के इमाम है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, कि वो हालत बीमारी में है, तो उनको अपने कंधे पे उठा के खैमे से बाहर लेकर आ रही हैं। तो आप देखें कि ये ऐसी खातून जो ऐसी क्राइसिस मैनेजमेंट हमें करना सिखा रही हैं, डिसीजन मेकिंग हमें सिखा रही हैं, वो भी रिसोर्सेज, हमारे पास रिसोर्सेज है ना, मुश्किलात आती हैं लेकिन विद रिसोर्सेज आती हैं, अपने घर में बैठे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं। ये बीबी कितने दिनों की भूख और प्यास के आलम में भी बेहतरीन तरीके से विदाउट एनी रिसोर्सेज उन क्राइसिस को जो है वो मैनेज कर रही हैं और बेहतरीन लीडरशिप करके दिखा रही हैं। तो ये बहुत बड़ा पैगाम है आज की खवातीन के लिए, जो कि हमें अपनी जिंदगियों में जो है वो इम्प्लीमेंट करना चाहिए। जी अच्छा, इस हवाले से फबिया साहब अगर आप देखें तो कई ज़बानों में काम भी हुआ है, और जिन जिन लोगों ने काम किया है
ان کا جو تعلق ہے وہ دیگر مذاہب کے ساتھ بھی ہے. تاریخ اگر آپ اٹھا کر دیکھ لیں، کوئی ایسا واقعہ کہ دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے آپ سے سننا چاہا ہو، معلومات حاصل کرنی چاہی ہو یا لکھا ہو، اگر آپ کچھ واقعات شیئر کرنا چاہیں؟ جی بالکل، بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ بہت سارے، ایک نہیں کئی لوگ ہمیں ایسے ملتے ہیں کہ جنہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر مکالمے بھی لکھے ہیں، شاعری لکھی ہے. ہندو ہمیں کتنے شعراء ایسے ملتے ہیں کہ جنہوں نے امام حسین کے اوپر، کربلا کے اوپر اشعار لکھے ہیں. اور کرسچنس کی اگر میں بات کروں تو ان کے جو وہ فادر ہوتے ہیں، جو ان کے جی. عبادت کے جسے ہمارے یہاں علماء ہوتے ہیں، اسکالر، ان کے جو اسکالرز ہوتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ آ کر ہمارے جو مجتہدین ہیں، اسکالرز ہیں، ان کے ساتھ باقاعدہ آ کے اس سلسلے میں بات کیا، جو کہ آن ریکارڈ بھی ہیں. اگر ہم سرچ کریں انٹرنیٹ کے اوپر تو ہمیں بہت سارے ایسے واقعات جو ہیں دیکھنے کو مل جائیں گے. اور بہت زیادہ اگر چاہتے ہیں نا کہ اس کو سمجھیں تو اربعین کا موقع، ٹھیک ہے، جو امام کے چہلم پہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کربلا کے میدان میں، ہم دیکھتے ہیں کہ کیا منظر نظر آتا ہے کہ کوئی رنگ نسل کی قید نہیں ہمیں نظر آتی، کسی قسم کے مذہب فرقے کی قید نظر نہیں آتی. ہر ادیان کا، ہر مذہب کا شخص، چاہے وہ کرسچن ہے، چاہے وہ ہندو ہے، اور کسی بھی دنیا کے خطے سے ہم دیکھ لیں کہ وہ کربلا کے میدان میں اربعین کے موقع پر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اپنا اظہار یکجہتی کرنے کے لیے، اور یہ اظہار کرنے کے لیے کہ وہ بھی آج حق کے ساتھ کھڑے ہیں اور مقصد امام حسین کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. تو یہ ایسا، میں کہتی ہوں کہ امام حسین علیہ السلام نے انسانیت کو عالمگیریت عطا کر دی ہے، ایسی کہ یہ وہ انسانیت کا درس ہے کہ جو سب سے زیادہ جو آپ کا سوال ہے اس کے جواب میں ایک پوائنٹ کہنا چاہوں گی کہ جو سب سے زیادہ دوسرے ادیان کے لوگ انسپائر ہوتے ہیں نا امام کے، وہ اس فیل سے ہوتے ہیں جو ان کی اخلاقی اقدار کربلا میں دیکھنے کو ملتی ہیں. وہ کیا تھی سب سے زیادہ جو ڈومیننٹ ہمیں ریویوز میں دیکھنے کو ملتا ہے دیگر مذاہب کی جانب سے، وہ یہ ہے کہ امام حسین ابن علی کو پتا تھا کہ وہ دشمن کو پانی پلا رہے ہیں، اس کے باوجود اپنے تمام تر مشکیزیں کھول دیے اور دشمن کو، نہ فقط دشمن کے لشکر کو پانی پلایا بلکہ جو جانور پیاسے تھے ان کے اونٹ اور گھوڑے، ان تک کو پانی سے سیراب کر دیا. تو یہ وہ الہی اقدار ہے، یہ وہ اخلاقی اقدار ہے جس سے دیگر ادیان کے لوگ بہت زیادہ انسپائر ہوتے ہیں. اور دیگر ایجوکیشنسٹ اور دیگر لیکچرر جو ہے، میرا کیونکہ انٹریکشن پیرنٹس کے ساتھ بہت ہوتے ہیں اور میری اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ان میں بہت سارے کرسچنس بھی ہوتے ہیں. تو مجھے اتنا اچھا لگتا ہے کہ جب محرم کے ایام آتے ہیں اور جب میں ان کو اپنی مصروفیات بتاتی ہوں کہ ان دنوں میں ان کو بہت زیادہ جلدی رسپانس نہیں دے سکوں گی اور ان کے گائیڈ نہیں کر سکوں گی کیونکہ میری یہ مصروفیات ہے کہ میں نے مجالس وغیرہ پڑھنے جانے ہیں، پروگرامس وغیرہ کرنے. تو مجھے اتنا اچھا لگتا ہے ان کے ریویوز سن کے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں. اور ہمارے تو اپنے جناب جان کی مثال دیتے ہیں کہ وہ عیسائی تھے، اور اس طرح سے جناب وہاب کلبی کے وہ عیسائی تھے. تو اس طرح سے یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم امام حسین فقط آپ کے نہیں ہیں، امام حسین ہمارے بھی ہیں. اور وہ بھی، ان کی بھی آنکھوں میں نے اسی طرح آنسو دیکھے ہیں جس طرح کہ ایک شیعہ یا اہل سنت کی آنکھوں میں ہوتے ہیں نواسے رسول کے غم کو لے کے. تو امام حسین جو ہے فقط کسی خاص مذہب و فرقے کے نہیں ہے بلکہ ہر وہ انسان جو حق گو ہے، ہر وہ انسان جس کا ضمیر زندہ ہے، امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت پہ اس کی آنکھیں آبدیدہ ہو جاتی ہیں. چلیں فبیہ صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، فبیہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی اور انہوں نے کئی اہم واقعات پر تفصیلی گفتگو کی اور روشنی ڈالی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد رخسانہ گوہر زیدی صاحبہ ہمیں جوائن کریں گی. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، فبیہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت رخسانہ گوہر زیدی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے گفتگو کریں گے. رخسانہ صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ہم سب سے پہلے تو اس وقت جو داستان کربلا کے حوالے سے یا شہداء کی عظیم قربانیوں کے حوالے سے جو تاریخ ہے وہ تو بھری ہوئی ہے، لیکن ہم آپ سے بھی کچھ جاننا چاہیں گے، اگر کچھ واقعات پر آپ روشنی ڈالنا چاہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کے چینل کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس واقعے کے بارے میں گفتگو کرنے کے لیے موقع دیا کہ جو ایک الہی ہدایت کا سلسلہ ہے. دنیا میں واقعات ہوتے ہیں، وقت گزرتا ہے، ان کا نام ختم ہو جاتا ہے، بڑے بڑے انقلابات آتے ہیں مگر وقت کے ساتھ ساتھ ان انقلابات کی شدت ختم ہوتی چلی جاتی ہے، صدیوں کی گرد ان کے اوپر پڑتی چلی جاتی ہے.
لیکن واقعہ کربلا وہ واقعہ ہے کہ جو صدیوں کی گرد کے تلے دب نہیں سکا. ظالم نے اپنے ظلم کے ساتھ، حکومتوں نے اپنے مال و دولت کے ساتھ مٹانے کی کوشش کی، تو مٹنے کی جگہ جتنا اس کو مٹانے کی کوشش کی اتنی ہی کربلا آب و تاب سے ابھر کے سامنے آئی. اور یہ سب باتیں دلیل ہیں اس بات پر کہ واقعہ کربلا بلا شبہ معجزہ ہے. اس کو قائم رکھنا، اس کو قائم کرنا کسی انسان کی بس کی بات نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے معجزہ کیوں بنا اور کیوں اس کو الہی ہدایت کا اس سلسلے سے میں تشبیہ دے رہی ہوں. یہ بات فقط ایک ہوا میں چھوڑی ہوئی بات ہو جاتی اگر ہم تاریخ کے اوراق پلٹ کر یہ نہ دیکھیں کہ واقعہ کربلا رونما کیوں ہوا. ہر انقلاب کی رونما ہونے کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں. واقعہ کربلا اس وقت رونما ہوا جب امیر شام نے یہ صدا بلند کی کہ معاذ اللہ حاکم بدہن نہ کوئی قرآن اترا. یہ مستند روایت کی بات کر رہی ہوں میں. نہ کوئی قرآن اترا، نہ کوئی وحی آئی، اور حاکم بدہن یہ سب کچھ بنی ہاشم کا ڈھونگ ہے. یعنی خاتم الانبیاء نے پر بہتان کسا گیا، اسلام کو، قرآن کو جھوٹا قرار دیا گیا. اس وقت جو حفاظت اسلام و قرآن کا سامان من جانب پروردگار عالم تھا، الہی نظام تھا، خاتم الانبیاء کے نواسے خوشبوئے رسالت لیے ہوئے میدان کربلا میں اپنے ساتھ فقط تنہا نہیں بلکہ یہ کہنا بجا ہوگا کہ جو کچھ دامن حسین میں تھا سب کچھ پیش خدا پیش کرنے کے لیے نگینے لیے صحرائے کربلا میں وارد ہوئے. اس آواز کے خلاف یا یوں کہیں تکذیب رسالت کے خلاف جو آواز احتجاج کربلا میں مولا و آقا نواسہ پیغمبر مولا و آقا حسین نے بلند کی، اس آواز کی گونج صدیاں گزرنے کے باوجود قائم رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام کو حقیقی شکل میں قائم رکھنا، قرآن کی حرمت کو بچانا، پیغمبر کی عظمت کو آشکار کرنا اور زمانے کے سامنے الہی پیغام کو حقیقی صورت میں قائم رکھنا. ایک لمحے کے لیے پھر ہم اس مقام پہ چلیں کہ جب امیر شام نے یہ کہا تھا تو کون تھا، کیا کر رہا تھا، قطع نظر اس کے کہ کون تھا کیا کر رہا تھا. دیکھیے، حلال محمد کو حرام، حرام محمد کو حلال کر رہا تھا. ایسے میں مولا آقا حسین ابن علی نے کربلا کی خاک پر خون سے وہ تحریر لکھی کہ چشم فلک گواہ، ایک طرف کثرت، ایک طرف لشکر، مال و دولت، رہ کی جاگیریں، ایک طرف 72 نفوس، اور ان 72 نفوس میں بھی 6 ماہ کے جناب علی اصغر بھی موجود تھے. لیکن قدم ایسے جمے ہوئے ہیں کہ جو خاندان رسالت سے تعلق رکھتے تھے وہ تو تھے ہی خونے بنی ہاشم کا چراغ، مگر جو اصحاب حسین کے ساتھ شامل ہوئے، یہاں تک کہ وہ حر ابن ریاحی جو یزید کے لشکر کے سپاہی تھے. سپاہی کیا تھی؟ ایک پورے لشکر کے حصے کے کمانڈر تھے، کمانڈ کر رہے تھے، اور راستے میں مولا آقا حسین کے لشکر کو وہ انہوں نے راستہ روکا اور جانب کربلا لے کر آئے. وہ حر ابن ریاحی جس وقت روز عاشورہ وضو کرتے ہوئے الاتش الاتش کی آوازیں سن رہے تھے، اور انہوں نے اس وقت رخ بدلا، لشکر یزید کو چھوڑا اور لشکر امام حسین میں ایسے داخل ہوئے کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں کو جوڑ کے یہ کہا تھا فرزند پیغمبر خطاوار ہوں. اس وقت حسین نے سینے سے لگا کے کہا تھا دیکھیے توبہ کی قبولیت کیا ہے، حق کی جانب بڑھے ہوئے قدموں کی طاقت کیا ہے، یہ سب کربلا دکھا رہی ہے. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں.
कोई ऐसा वाक़या जो हमें मशले राह के तौर पर, जो आप समझती हैं कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक है, अगर कोई ऐसा वाक़या आप बयान करना चाहें? वाक़यात का तसलसल मुसलसल है। जब सरज़मीन करबला पर कदम रखने से पहले, क्योंकि करबला सानिया या हादसा नहीं है, इसका जिक्र मुसलसल ख़ानदान रिसालत में था। खुद खातिमुन नबीयीन ने सबसे पहले बताया, इसलिए मुस्तकिल तैयारी थी। जहाँ मदीने से चलने के बाद मौला आका हुसैन जब हज को उम्रे में तब्दील किया, कितने ही लोग ऐसे थे कि जो बावजूद इसके कि नवासे पैगंबर दावत दे रहे थे, वो शामिल ना हुए। वहाँ पर मैं ख़ास तौर से जिस वाक़े की जानिब इशारा करूँगी, वहाँ जहाँ बहुत सारे लोग शामिल नहीं हुए, वहाँ एक ख़ास नाम वहब कलबी का है। मैंने अभी क्योंकि जनाब हुर का तस्करा किया, जो मुसलमान होने के बावजूद लश्कर यजीद में थे, जब उन्होंने पैगाम हक की ताकत देखी, हक ने अपनी जानिब राग़िब किया और मौला आका हुसैन के कदमों में आके बैठे। वहब कल्बी मुसलमान नहीं थे, ईसाई थे, और अभी उनकी ताज़ा शादी हुई थी। उनकी शादी को 7 दिन भी नहीं हुए थे, और इसके बावजूद जब राह में उनका खेमा मौला आका हुसैन के नज़दीक लगा, उनकी मादर गिरामी ने, उन्होंने मौला आका हुसैन के पैगाम को देखा, उस अंदाज को देखा, वो लश्कर इमाम हुसैन में शामिल हुए। और सिर्फ शामिल ही नहीं हुए, उनके साथ उनकी नौबयाता ज़ौजा, उनकी बूढ़ी वालदा, और वो जब मौला आका हुसैन के लश्कर में शामिल होने के लिए आप तशरीफ़ लाए नवासे पैगंबर के पास, तो आपने कहा कि आका आप अपना दस्ते मुबारक बढ़ाइए ताकि मैं आपके नाना के दीन पर ईमान ला सकूं, मैं आपके खुदाए वाहिद पे ईमान ला सकूं। वो मुशर्रफ ब इस्लाम हुए, और सिर्फ मुशर्रफ ब इस्लाम नहीं हुए। लुत्फ क्या है, लोग जीने के लिए आगे बढ़ते हैं, लोग जीने के लिए मुख्तलिफ इदारों के साथ मुंसलिक होते हैं, मुख्तलिफ लोगों के साथ जुड़ते हैं। करबला में जो आ रहा है उसको मालूम है वो मरने के लिए मौला आका हुसैन के साथ शामिल हो रहा है। यहाँ ये मैं कहूँ तो वजह होगा कि वो रुख ज़िंदगी का दिखाया है मौला हुसैन ने, कि ज़िंदगानी के पुजारी मौत पे मरने लगे और लोग पैगाम अजल की आरजू करने लगे। तो वहब कल्बी ने आकर कहा, उनकी वालदा ने कहा कि मौला, हम तो तब जाने कि हमारे दीन को शर्फ कबूलियत मन जानिब परवरदिगार आलम मिली है कि इस मिशन में आप मेरे लाल का लहू शामिल करें। सबसे पहले मेरा लाल आपके ऊपर कुर्बान होने के लिए आगे बढ़े। उस करीम करबला ने कहा है कि आप हमारे मेहमान हैं, और ऐसे वक्त में मेहमान हुए कि जिस वक्त हमारे पास एक कतरा आप भी नहीं है। 3 दिन से क़याम हुसैनी से अलतश की सदाएं बुलंद हो रही हैं। इस तमाम मुश्किलों को देखने के बावजूद जो हुसैन के लश्कर में शामिल होने आ रहा है, इसका मतलब है उसकी निगाह ज़ाहिरी मुश्किलात पे नहीं है, बल्कि वो हकीकी तौर पर वो मनसब जलीला, वो हक का पैगाम देख रहा है। तो जिस वक्त वहब कल्बी की वालदा ने उनको इजाज़त दिलवाई है, तो एक वहाँ पे मंजर और नजर आता है कि ज़ौजा ने अपने शौहर का दामन को थामा, कहा आप तो सुए जन्नत जा रहे हैं, लेकिन क्या मैं यही महरूम रह जाऊंगी? आप तो नवासे पैगंबर पर अपनी जान कुर्बान करने जा रहे हैं। आप मुझे बताइए कि मैं किस तरह अपने आप को इस हक के लश्कर के साथ शामिल करूं। और वहब कल्बी की ज़ौजा वो है कि मैं सुनने वाले से कहूंगी कि वो ज़रूर तहकीक करें, करबला के मैदान में सबसे पहली खातून शहीदा वहब कल्बी की ज़ौजा हैं। क्योंकि जिस वक्त वहब कल्बी मैदान में गए हैं तो उनकी ज़ौजा रजस पढ़ रही थी, उनके बलबले को उभारने के लिए कि मरहबा मरहबा ए वहब, तुम किस तरह लश्करे कुफ्र पर एक क़यामत बन के टूट रहे हो। तुम्हारी तलवार हक के लिए उठी है, तुम्हारी तलवार सैयदा ताहिरा के आगोश के पाले के लिए, दुख्तरे पैगंबर के आगोश के पाले के लिए, हक की नुसरत के लिए बढ़ रही है। और जिस वक्त जनाब वहब कल्बी शहीद हुए, मेरा सलाम है करबला की उन माओं पर, वहब कल्बी के सर को लश्कर यजीद की जानिब से एक निशान इबरत बनाने के लिए कि देखो जो हुसैन के साथ लड़ने के लिए आया उसका हमने क्या आलम किया, हमने तो उन्होंने उस सर को दोबारा लश्कर हुसैनी की जानिब फेंका है, ताकि अब कोई माँ अपने बेटे को मैदान में न भेजे। मगर जनाब वहब कल्बी की वालदा गिरामी, मादर गिरामी ने उस सर को उठाया, चूमा और दोबारा इस शिद्दत के साथ फेंका कि उस सर जाके एक लश्कर यजीद के सिपाही के सीने पे लगा और वो फिन्नार हुआ, और ये कहकर फेंका कि हम जिसे फर्जंद रसूल पे सदका कर दें
ہم واپس نہیں لیا کرتے. کچھ تاریخوں میں ہے کہ جناب وہب کلبی کی زوجہ نے خیمے کی چوب کو پکڑ کے یعنی لکڑی کو پکڑ کے حملہ کیا ہے اور ان کے سر پہ ایک گرز گراں یا ایک تلوار کا وار ہوا ہے اور وہی میدان کربلا میں ان کی شہادت ہوئی ہے. یہاں میں ایک جوش کا چند اشعار آپ کے ہدیہ سماعت کروں کہ صرف اسی وقت کے عیسائی جو ہیں یا اسی وقت غیر مسلم جو ہیں وہ یہ تمام منظر دیکھ کر راغب نہیں ہو رہے تھے, حق کی جانب نہیں جھک رہے تھے, بلکہ آج بھی کربلا ہر ذی شعور انسان کی عقل کو متوجہ کرتی ہے. قلب سوئے کربلا جانب حسین ابن علی جھکتا ہے کہ کیسی جنگ تھی. ٹاپوں کے تلے پامال کوئی ہوا مگر کوئی تخت پہ رہ کر بھی بے نام و نشان ہو گیا. بظاہر فاتح کون ہے مگر سر نو کے نیزہ پہ بلند ہونے کے باوجود تلاوت قرآن کر کے بتا رہا ہے, تو وہاں فتح و شکست کا معیار یکسر تبدیل ہو رہا ہے. تو لوگ آج بھی سوچنے پر ایک مرتبہ راغب ہوتے ہیں جوش کے چند اشعار کہ کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین, چرخ عرش بری کے تارے ہیں حسین, اور انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے کہ ہمارے ہیں حسین. یہاں ایک تو جناب وہب کلبی کا میں نے آپ کو بتایا, خاندان رسالت 18 بنی ہاشم مولا آقا حسین وہ لیڈر نہیں تھے کہ جو اپنے اصحاب سے کہیں کہ وہ تو شہید ہو جائیں اور ان کے پیارے بچ جائیں. روز عاشورہ اذان عاشور صبح فجر کے بعد سب سے پہلے جو صدا بلند ہوئی وہ تقدم ولدی, اے میرے بیٹے علی اکبر. 18 برس کے لال علی اکبر کو مولا آقا حسین نے سب سے پہلے کہا. آج تک دنیا اس حیران ہے مولا آقا حسین کی ان قربانیوں کو دیکھتے ہوئے کہ یہ کیسی قربانیاں تھیں. خود لشکر یزید کے جو رپورٹر ہیں عمیر ابن مسلم اور جتنے بھی لشکر یزید کے رپورٹرز کو بھیجا گیا تھا کہ بتائیں میدان کربلا میں کیا صورتحال ہے, تو وہ لکھتے ہیں کہ ہم حیران ہیں اصحاب حسین پر کہ جیسے جیسے انہیں زخم لگتے تھے, جیسے جیسے مشکلیں بڑھتی تھیں, ان کے چہرے گلاب کی مانند کھلتے تھے, چمکنے لگتے تھے, کیونکہ ان کی طلب شہادت تھی. دنیا کے ہر دور کے ظالم کے خلاف کھڑے ہونے کی طاقت کربلا دیتی ہے. میں نے کہا صبح عاشور, مولا نے کہا سب سے پہلے اپنے بیٹے 18 برس کے لال جو ہم شکل پیغمبر ہم شبیہ خاتم النبیین تھے جناب علی اکبر کے بیٹا علی اکبر سب سے پہلے تم جاؤ. لیکن اصحاب نے اپنی تلواریں نکالی, گردنوں پہ رکھی کہ مولا اگر شہزادے جائیں گے تو ہم اپنی گردنوں کو یہیں قطع. یہ وفاداری تھی. اچھا رخسانہ صاحبہ, میں آخر میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ مرثیے اور نوحے کی اگر ہم بات کریں تو اس کے حوالے سے ایک بڑی تاریخ ہے. آپ کے نزدیک کون سی زبانوں میں زیادہ کام ہوا ہے, اور کیا یہ کہنا بھی درست ہوگا کہ اردو میں جتنا کام ہوا ہے وہ بھی کوئی کم نہیں ہے؟ دیکھیے شاعری کی جو صنف ہے, جو باتیں میں نے اتنے منٹوں میں آپ سے کہی ہیں, شاعر کا کمال یہ وہ ایک مصرے میں کہہ دیتا ہے. اردو میں مرثیہ نگاری جس میں آپ یہ کہیں کہ سب سے پہلے مرثیہ نگاری میں میر انیس اور مرزا دبیر جیسے لوگ جہاں پر جو کہ اشعار میں پورے مقتل کی تصویر سامنے کھینچ دیتے ہیں. کسی میں وہ ہنر کسی اور جگہ پر نظر نہیں آتا جو مرثیہ نویس شاعر جس انداز میں ادا کرتے ہیں. آج تک ایسی بات نہیں ہے کہ اب مرثیہ نگاری میں وہ آب و تاب نہیں ہے. مرثیہ نگار اب وقت کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چاہے نوحہ ہو چاہے مرثیہ ہو, وہاں پر جس طرح تصویر کربلا کھینچی جاتی ہے, جس طرح مصائب کرب و بلا کو بیان کیا جاتا ہے, وہ کسی اور شاعری کی صنف میں نظر نہیں آتا. یہاں افتخار عارف صاحب بڑا خوبصورت ان کا ایک مصرع آپ کے ہدیہ سماعت کرتی چلوں کہ مدینے میں بنائے کرب و بلا رکھی گئی تھی. ایک مصرع پوری تاریخ کو سمیٹ کے انہوں نے رکھ دیا. تو یہ ہے شاعر کا کمال. اور آج بھی اچھا صرف اردو زبان میں نہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صرف مسلمانوں میں نہیں بلکہ ہر زبان میں مرثیہ لکھا گیا, ہر زبان میں نوحے کہتے جاتے ہیں, لکھا گیا بھی اور لکھے جاتے بھی ہیں. نوحے کہے بھی گئے, اور یہاں تک کہ روپ کمار دیوی کا میں ذکر کرنا ضروری ہے کہ ایک ہندو شاعرہ تھی
جو کہ ان کو ایک محبت اہل بیت سے، محمد و آل محمد سے ایسی ہوئی کہ اب انہوں نے اپنے قلم کو صرف وقف کر دیا محمد و آل محمد کے در پر. اور کمال یہ تھا کہ جس وقت انہوں نے مرثیے لکھنے شروع کیے تو ہندو ان کو کافر کہنے لگے، یعنی اپنے مذہب سے باہر کرنے لگے. تو ان کو مسلمان قبول نہیں کرتے تھے، ہندو ان کو اپنے مذہب کا نہیں مانتے تھے. لیکن جس وقت انہوں نے مرثیے لکھنے شروع کیے تو روپ کمار دیوی کی جو مرثیے ہیں وہ مرثیے مدح اہل بیت، وہ سب ان کا اس قدر با کمال ہے کہ پڑھنے والا دنگ رہ جاتا ہے کہ ایک ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والی کے دل میں معرفت کے ایسے گوہر کہ جو جیسے ماں کی آغوش مادر سے کوئی تمام سخن لے کے اتراؤ، یہ عالم ان کا تھا. چلیں رخسانہ صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، رخسانہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. شہدائے کربلا کے جو مختلف واقعات ہیں جو تاریخ بھری ہوئی ہے، ان میں سے چند جو واقعات تھے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھے، اور رخسانہ صاحبہ نے کچھ اہم واقعات پر روشنی بھی ڈالی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.